امیت شاہ کو بھی امیت شاہ کے کوئی باپ ہے تو بھی ہم لوگ نہیں ڈریں گے، آپ کے پالتو پولیس کو بھی نہیں ڈریں گے۔ امیت شاہ مودی کو اگر دم ہے تو آپ ریپس کے اوپر قانون لاگو کرو۔ مودی سرکار نے ایک سلوگن لائی تھی میک ان انڈیا میک ان انڈیا، اب کہاں گیا میک ان انڈیا؟ جب ہو رہا ہے ریپ ان انڈیا تو ساری دنیا بول رہی ہے ہو رہا ہے ریپ ان انڈیا ریپ ان انڈیا۔ مودی تیری جھوٹی باتیں نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ ساورکر کی آئیڈیالوجی نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ بی ایپی کو واپس لو، واپس لو، واپس لو۔ سٹیزن شپ بل واپس لو، واپس لو۔